बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। लियो बुर्ज असद लियो साल 2026 आप लोगों के लिए एक बहुत प्रोडक्टिव साल रहने वाला है। साल के शुरू में ही आप लोग अगर कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं या कोई कुछ भी आप नया शुरू करना चाहते हैं, किसी काम का आगाज करना चाहते हैं, बिल्कुल नए सिरे से शुरू करना चाहते हैं, तो ऐसे कामों की तरफ आपकी तवज्जो बहुत ज़्यादा रहेगी। कुछ लोगों को अपनी जगह तब्दील करने के बारे में ख्याल आएगा या हालात ऐसे बन जाएंगे कि आप जगह तब्दील करने के बारे में सोचेंगे, शहर तब्दील करने के बारे में सोचेंगे। तो कुछ ऐसी सोचें आती रहेंगी, लेकिन मामलात एकदम बदलने की तवक्को आपको नहीं रखनी चाहिए। हाँ, शुरू में आपको तहकीक करनी चाहिए, मशवरे लें, आप लोगों को फिर ही ऐसे कोई बड़े स्टेप लेने चाहिए। जून से लेकर अक्टूबर तक आप लोगों के पास ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटीज़ रहेंगी, नए प्रोजेक्ट्स भी बनेंगे, नए काम भी शुरू हो सकेंगे। क्रिएटिव काम, ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो मीडिया सोशल मीडिया में काम करते हैं, डिज़ाइनिंग का काम करते हैं, या आप किसी मैनेजमेंट की पोजीशन पर हैं, मैनेजरियल पोजीशन पर हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त तरक्की का वक्त रहेगा। साल के आखिर में आप लोगों के मामलात फिर बहुत बेहतरी की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। मामलात आप लोगों के ऐसे होंगे कि जैसे आप यूं कहेंगे कि ज़िंदगी एक फ़िल्म की तरह बदलना शुरू हो जाएगी। जनवरी फरवरी में आप लोगों के ताल्लुकात बहुत अच्छे हो जाएंगे, रिश्तों के अंदर अंडरस्टैंडिंग भी आएगी, गुर्बत भी रहेगी, एनर्जी आप लोगों की बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन आप यूं कहें कि मार्च, अप्रैल, मई और जून, ये जो टाइम है ये आप लोगों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा टाइम होगा। आप लोग अगर सिंगल हैं तो नए रिश्ते के मौके बनेंगे, मोहब्बत का रिश्ता भी बन सकता है, आपका किसी के साथ कोई वैसे ताल्लुक बन सकता है, कोई नई दोस्ती हो सकती है। तो इस अरसे में, इन महीनों में, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये जो टाइम है ये आपके सिर्फ नए रिश्ते मोहब्बत के हवाले से नहीं होंगे। इस अरसे में आपके कारोबारी ताल्लुकात भी बनेंगे। अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो हायर अथॉरिटीज़ के साथ आपके ताल्लुकात बेहतर होंगे। आपको कुछ ऐसे नए मामलात बन जाएंगे कि नए रिश्ते बनना शुरू हो जाएंगे, नए प्रोफेशनल्स के साथ ताल्लुकात बनेंगे। आप किसी दूसरे अदारे में जॉब के लिए जा सकते हैं, हायर सैलरी पैकेज पर आप लोगों को कहीं कोई ग्रोथ मिल सकता है, दूसरे अदारों में, दूसरे मुल्कों में काम करने के मामलात बन सकते हैं। तो वो तमाम लोग जो फ्रीलांसिंग कर रहे हैं उनके लिए भी ये एक बहुत अच्छा टाइम रहेगा। इस अरसे में आप लोगों की नींद थोड़ी डिस्टर्ब हो सकती है, सोने जागने के औकात ख़राब हो सकते हैं। जुलाई और अगस्त, इन 2 महीनों में फिर आपके बिजनेस में कारोबारी लोगों के लिए ये एक बहुत अच्छा टाइम रहेगा, रोज का टाइम रहेगा। वैसे भी ये टाइम आप लोगों को ज़्यादा काम करवाएगा, वर्कलोड बढ़ेगा, भाग दौड़ ज़्यादा रहेगी, जिम्मेदारियां आयद हो सकती हैं, कुछ नई जिम्मेदारियां, जैसे आपके तरक्की हो सकती है, आपके अख्तियारात बढ़ सकते हैं। तो आपके कामों में जहां इजाफा होगा वहीं दूसरी तरफ आपकी ज़िंदगी में एक कंफर्ट भी आएगा, सुकून भी आएगा। आप जिस मकसद की तलाश में होंगे वो आप यहाँ पर अचीव भी कर सकेंगे। तो माली मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे तो सही, लेकिन साथ में भाग दौड़ भी रहेगी। इसके साथ साथ सितंबर और अक्टूबर, ये वक्त आप लोगों को एक नई डायरेक्शन में भी लेके जाएगा। जैसे आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब के साथ आप कोई कारोबार शुरू करने के बारे में सोचना शुरू कर देंगे, कोई नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। आप मल्टीटास्किंग कर सकेंगे, एक काम के साथ कोई एक नया काम शुरू कर सकते हैं। इसी वक्त में सितंबर और अक्टूबर में रिश्ते आप लोगों के बड़े खूबसूरत हो जाएंगे, मोहब्बत के रिश्ते बेहतर होंगे, आपका जो सोशल सर्कल है वो बेहतर हो जाएगा। ना सिर्फ सोशल सर्कल बेहतर होगा बल्कि आपके घर पर मेहमानों की आमदोरफ्त भी बढ़ेगी। आप खुद भी दूसरों के घरों में जा सकते हैं, मेहमान बन के जा सकते हैं, शादियों में या किसी बर्थडे पार्टीज़ में, ऐसी जगहों पर जाने का मौका आपको मिलेगा। तो ये वक्त आप लोगों को सोशलाइजिंग करने के लिए भी एक बहुत अच्छा टाइम रहेगा। आप लोग मेंटली भी सुकून में रहेंगे और रिश्तों के हवाले से भी एक बहुत अच्छा टाइम रहेगा। अब देखिए, सितंबर से लेकर दिसंबर तक ये वक्त उन लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा
جن کی صحت خراب رہتی ہے یا کوئی بیماری ہے اس وجہ سے پریشان ہے، تو اس عرصے میں آپ لوگوں کو ایک ریلیف ملے گا، آپ ذہنی طور پر سکون میں رہیں گے، اور آپ لوگوں کو قدرتی طور پر یا تو کوئی ایسا علاج مل جائے گا کہ جس میں آپ کی صحت بہتر ہو جائے گی، یا پھر آپ کی امیونٹی، آپ کی جو ریزسٹنس پاور ہے وہ اتنی اچھی ہو جائے گی کہ اس عرصے میں آپ لوگوں کی صحت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو اوورال اگر ہم دیکھیں تو مارچ کے بعد سے آپ کے جو رشتے ہیں ان کے اندر بھی بہتری آئے گی۔ ہاں، جون جولائی اور خاص طور پر اگست کے مہینے میں آپ لوگوں نے کسی بھی رشتے کو خراب نہیں ہونے دینا، مطلب کیونکہ اگست کے مہینے میں کچھ ایگو ایشوز آ سکتے ہیں، کچھ ایسے آپ خود کو زیادہ پسند کریں گے، آپ دوسروں کی بات کو شاید سننا گوارا نہ کریں، تو یہاں پر آپ نے اپنے اندر ایک عاجزی بھی رکھنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کوئی بڑی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، جیسے اپنی ساری زندگی کی جمع پونجی کسی ایک کام پر آپ لگانا چاہتے ہیں، تو جون کے بعد حالات بھی کھل جائیں گے، حالات سازگار بھی ہو جائیں گے، اور نقصان کے جو خدشات ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ تو جون کے بعد آپ کوئی بڑی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اور ہاں، وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں ان کے لیے مشورہ ہے کہ آپ کے رشتے میں اگر کہیں پر کوئی کھٹائی آتی ہے یا آپ دونوں ایک دوسرے سے دور ہوتے ہیں، تو آپ نے دوسروں کی باتوں میں آ کر اپنا رشتہ خراب نہیں ہونے دینا، کیونکہ باہر کے لوگ، آپ کے باقی جو فیملی ممبرس ہیں، وہ آپ کے رشتے کے اندر مزید دوری پیدا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ نے، میاں بیوی نے، اپنے رشتے کو خود ہی سمجھنا ہے، خود ہی بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جن کا کاروبار ایسا ہے کہ آپ کو کسی دوسرے ملک جا کے کام کرنا پڑتا ہے، یا آپ فری لانسنگ کر رہے ہیں، آپ کانٹینٹ کریشن کا کام کرتے ہیں، یا پھر آپ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کر رہے ہیں، کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں کام کر رہے ہیں، تو یہ سال آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ ویسے کاروباری لوگوں کے لیے جو سیکنڈ ہاف ہے 2026 کا، جون کے بعد کا وقت، وہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ مند رہے گا، کیونکہ اس عرصے میں آپ کی سیونگز بھی ہوں گی، آپ بچت کر سکیں گے۔ پہلے جو 6 مہینوں میں آپ لوگوں کے ایکسپینسز بڑھیں گے، لیکن آگے چل کر وہ ایکسپینسز بہت حد تک کنٹرول ہو جائیں گے اور آپ کی سیونگز ہونا شروع ہو جائیں گی، تو پیسہ جمع ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ بھی لانگ ٹرم انویسٹمنٹس کے لیے بھی یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے کہ آپ لوگوں کے لیے یہ جو ٹائم ہے، گھریلو زندگی کے لیے، ڈومیسٹک لائف کے لیے، اسپرچل گروتھ کے لیے بہت اچھا ٹائم رہے گا۔ آپ کو ذکر اذکار کرنے چاہیے، وظائف کرنے چاہیے، کیونکہ آپ کو جہاں پر کوئی کمی محسوس ہوگی تو وہ ذکر اذکار اور وظائف کی مدد سے وہ کمی پوری بھی ہوتی جائے گی۔ اور اگر ہم سیٹرن کی پوزیشن کو دیکھیں تو آپ کا آسٹرالوجی کی طرف رجحان بڑھے گا، پامسٹری، نیمرالوجی، ایسے خفیہ علوم کی طرف آپ کا رجحان بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ آپ نہ صرف اپنے رازوں کے بارے میں جاننا چاہیں گے بلکہ دوسروں کے بھی رازوں کو ڈسکور کرنا چاہیں گے۔ وہ تمام لوگ جو ریسرچ کا کام کرتے ہیں، تحقیق کا کام کرتے ہیں، انہیں کچھ بڑی کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کوئی لاٹری یا پرائز بانڈ خریدتے ہیں، تو اگر آپ کے ذائچے میں سیاروں کی پوزیشن آپ کو سپورٹ کرتی ہے تو یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے زیادہ فائدے کا ٹائم رہے گا۔ تو اوورال اگر ہم دیکھیں تو یہ سال آپ لوگوں کے لیے ایک بڑی گہری تبدیلی لے کر آئے گا۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو بڑی کامیابیاں دے، بہت خوش رہیں، صحت والی زندگی گزارے اور خوشیاں تقسیم کرنے کی اللہ آپ کو توفیق دے۔ تو اوورال یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے ایک زندگی بدلنے والا ٹائم رہے گا، کچھ بڑے فیصلے کرنے کا ٹائم رہے گا۔ تو اسٹرولوجیکل ریڈنگز دینے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ آپ کی زندگی میں جو اچھے پوائنٹس کہاں پر ہیں۔ اب یہ سیاروں کی انرجیز ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت پروڈکٹیو ہیں۔ تو اس عرصے میں اگر آپ لوگ درست فیصلے کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو کم وقت میں زیادہ پیسہ کمانے کا موقع ملے گا، بلکہ زندگی بدلنے کا موقع ملے گا۔ اور ہاں، اگر آپ اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں،
اپنے آنے والے سالوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا کام کب کس وقت کرنا چاہیے، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔